اہم خبر اب تک پہنچائیں گے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی ریالہ جیل میں طبیعت ناساز ہے۔ شیخ رشید کو ریالہ جیل سے راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی منتقل کیا جا رہا ہے۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی ریالہ جیل میں طبیعت ناساز ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کریں گے۔ نمائندہ جی این این فیض احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فیض بتائیے گا کیسی طبیعت بتائی جا رہی ہے شیخ رشید کی؟ جی، سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی طبیعت ناسازی کا معاملہ، سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی اڈیالہ جیل میں طبیعت ناساز۔ شیخ رشید احمد کو اڈیالہ جیل سے راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کیا جا رہا ہے۔ اڈیالہ جیل انتظامیہ شیخ رشید کو لے کر اڈیالہ جیل سے روانہ ہوگی۔ آر ایس ای میں شیخ رشید کا مکمل طبی معائنہ کیا جائے گا۔ عدالت نے جیل انتظامیہ سے شیخ رشید کے طبی معائنے کی رپورٹ بھی طلب کر دی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیض احمد تمام تفصیلات کے لیے۔